मरियम औरंगजेब मीडिया नुमाइंदगान से गुफ्तगू कर रही हैं। घर में नैब की टीम घुसी। जब किसी के पास कानूनी वारंट होता है तो वो धावे नहीं बोलते लोगों की रिहाइशगाह के ऊपर, उसका कानूनी तरीका होता है। लेकिन क्योंकि रियासती अदारों को हुकूमत की तरफ से इस्तेमाल किया जा रहा है, और आज जो आप अपनी टीवी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं रियासती दहशत गर्दी, जिसका ऐलान कल वजीर आज़म इमरान खान ने कबायली इलाके से जो तकरीर कर रहे थे वहाँ उन्होंने किया कि मैं सबको जेलों में डालूंगा, मैं सबको जेलों में डालने आया हूँ। तो रियासती दहशत गर्दी जब वजीर आज़म की तरफ से हो रही हो तो वही मनाजिर होते हैं जो आपकी टीवी स्क्रीन के ऊपर इस वक्त चल रहे हैं। कानूनी तरीका लाहौर हाई कोर्ट का फैसला है। लाहौर हाई कोर्ट ने फैसला दिया हुआ है कि हमजा शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करने के लिए नैब को 10 दिन का नोटिस देना पड़ेगा। इस फैसले के खिलाफ नैब को जो है वो सुप्रीम कोर्ट गई हुई है। सुप्रीम कोर्ट ने कोई फैसला इस फैसले पे नहीं सुनाया और ना ही लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को सेट असाइड किया है। और एक और तशरीह जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले की नैब अपनी मंशा के तौर पर इंटरप्रेट कर रही है, ठोस शवाहिद, वो फैसला कोई और फैसले में आया हुआ है, लेकिन ठोस शवाहिद जब देने का वक्त आता है तो उस तरह होता है जिस तरह शहबाज शरीफ के केस में अदालत में एक सबूत पेश नहीं किया गया और कहा गया कि हमारी तरफ से ठोस सबूत हमें मिल गए हैं, और ये भी कहा गया कि हमारे पास शहबाज शरीफ के खिलाफ तमाम केस मुकम्मल है। डीजी नैब लाहौर ने कानून की खिलाफ वर्जी करते हुए टीवी स्क्रीन के ऊपर आकर कहा कि शहबाज शरीफ के खिलाफ मेरे पास तमाम सबूत मौजूद हैं। लेकिन जब लाहौर हाई कोर्ट में पेश करने का वक्त आया तो एक सबूत भी पेश नहीं हुआ। नैब ने कस्टडी में रखा, फिर जेल में रखा, कोई सबूत पेश करने से कासिर रही। और उसके बाद लाहौर हाई कोर्ट ने ये कहा कि शहबाज शरीफ असल में वो किरदार थे जिन्होंने करप्शन को रोका, जिन्होंने कोई एक रुपए की करप्शन नहीं हुई। इस वक्त लाहौर हाई कोर्ट का फैसला है, उस फैसले की मौजूदगी में हमजा शहबाज की जो गिरफ्तारी है वो गैर कानूनी है। लेकिन जब हुक्म वजीर आज़म से हो रियासती दहशत गर्दी का, तो वही होता है जो इस वक्त आपकी स्क्रीन के ऊपर हो रहा है। फिर कल ऐलानिया दिया गया कि गुंडा गर्दी की गई, हमजा शहबाज के बॉडीगार्ड सिक्योरिटी गार्ड्स की तरफ से तशद्दुद किया गया। मेरा सवाल ये है, आप सब टीवी चैनल्स के कैमरे कल गेट के बाहर मौजूद थे, जिनके ऊपर तशद्दुद होता है, जिनके ऊपर गुंडागर्दी होती है, जिनके ऊपर दहशत गर्दी होती है, उनका वो हाल होता है जैसे नैब टीम आराम से गेट से बाहर निकल रही थी। और जब उनसे आपने पूछा कि आप अंदर आए, अंदर हुआ क्या कार्रवाई हुई, तो उन्होंने कहा हम हमजा भाई को मिलने गए थे। लेकिन वही सारी चीज़ बताते टीवी को, बताते आप लोगों को कि ये दहशत गर्दी हुई है, ये तशद्दुद हुआ है, एक कपड़े पे सिलवट नहीं थी, और फिर गाड़ी में बैठकर ड्राइवर ने अपनी बाजू सीधी फाड़ी ये बताने के लिए कि मेरे कपड़े फटे। ड्राइवर अंदर जाता है, अंदर गया था, ड्राइवर तो बाहर था। और ये इस किस्म के ऐलानिए मुज़हका खेज, और जो इस वक्त वारंट मौजूद है नैब के पास जो वो टीवी स्क्रीन के ऊपर दिखा रहे हैं, वो किसी कोर्ट ऑफ लॉ का नहीं है। अगर लाहौर हाई कोर्ट का फैसला, ये मैं पाकिस्तान की आवाम के लिए हकायक इस वक्त सामने रख रही हूँ, अगर कोई फैसला, अगर कोई वारंट किसी कोर्ट ऑफ लॉ का नैब के पास मौजूद है, नैब के कंप्यूटर से जनरेटेड वारंट जो होता है वो किसी कोर्ट ऑफ लॉ में एक कानूनी फैसले की मौजूदगी में उसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं होती। लेकिन गुंडागर्दी, बदमाशी, पहले कंटेनर पर बैठकर रियासत को धमकी देते थे, रियासती अमलाक पर हमला करते थे, लोगों की पगड़ियां उछालते थे, वजीर आज़म को गर्दन से घसीट लो की बातें करते थे। आज वजीर आज़म की कुर्सी पर बैठकर रियासती अदारों को इस्तेमाल करके इस किस्म की गुंडागर्दी, बदमाशी और रियासती दहशत गर्दी कर रहे हैं। आपने जब कॉल अप नोटिस दिया, हमजा शहबाज शरीफ साहब पेश हुए, अपनी बीमार बेटी को छोड़कर पेश हुए। आप कॉल अप नोटिस दें, आप कानूनी तरीका इख्तियार करें, मंडे को हमजा शहबाज शरीफ साहब को बुलाएं। और ये कौन से ठोस सबूत हैं, ये कौन से ठोस शवाहिद हैं जो फवाद चौधरी को तो मिल जाते हैं,
لیکن وہ حمزہ شہباز شریف یا شریف خاندان جن کے خلاف کیس ہوتا ہے ان کے سامنے نہیں رکھے جاتے، وہ کسی کورٹ میں نہیں رکھے جاتے، وہ کسی انویسٹیگیشن کے دوران نہیں رکھے جاتے، اور وہ فواد چودھری صاحب کو مل جاتے ہیں۔ لیکن کل اعلان ہو چکا ہے وزیر اعظم کی طرف سے کہ سب کو جیلوں میں ڈالوں گا، سب کو جیلوں کے اندر ڈالوں گا، کسی کو نہیں چھوڑوں گا۔ تو یہ مناظر، اور میں یہ بھی عوام کو بتا دوں کہ یہ سب آپ کو بے وقوف بنانے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ ڈالر پرائس اور مہنگی ہوگی، بجلی کے بل اور مہنگے ہوں گے، گیس کی پرائس اور مہنگی ہوگی، مہنگائی اور بڑھے گی، زر مبادلہ ان سے پورا نہیں ہوگا، ترقی کی شرح ان سے زیادہ نہیں ہوگی، کیونکہ نااہل نالائق کھلنڈروں کا ٹولہ، نااہل وزیر اعظم، سلیکٹڈ وزیر اعظم جو آ گئے ہیں، ان سے وہ کارکردگی ہونی نہیں، عوام کو ریلیف دینا نہیں، 1 کروڑ نوکری دینی نہیں، 50 لاکھ گھر دینے نہیں۔ لیکن یہ جو مناظر سکرین پہ ہیں یہ حکم کی تعمیل ہوگی، کیونکہ جان بوجھ کر کارکردگی سے نظر ہٹائی جا رہی ہے، جان بوجھ کر میڈیا کو ڈائیورٹ کیا جا رہا ہے۔ اگر کوئی ٹھوس ثبوت ہے تو نیب کو چاہیے کہ وہ پیش کرے۔ شہباز گل صاحب نے ٹویٹ کیا ابھی 10 منٹ پہلے اور یہ کہا کہ کیوں بیٹھے ہیں ڈی جی نیب، ڈائریکٹر نیب اپنی گاڑی میں اور میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں؟ کون ہوتے ہیں شہباز گل نیب کی ترجمانی کرتے ہوئے؟ کون ہوتے ہیں فواد چودھری نیب کی ترجمانی کرتے ہوئے؟ کس طرح انفلوئنس کر سکتے ہیں ترجمان پنجاب حکومت نیب کے ڈائریکٹر کو؟ کس طرح ان کو اکسا سکتے ہیں؟ کیا قانون ہے جس کے تحت شہباز گل صاحب آرڈر دے رہے ہیں شہباز گل صاحب ترجمان پنجاب کہ وہ کیوں بیٹھے ہیں گاڑی میں؟ یہ ہے آزاد نیب، یہ ہے آزاد ادارے، یہ ریاست اس وقت عمران خان استعمال کر رہے ہیں کیونکہ عوام پہ اور بم گرانے ہیں، کیونکہ عوام پہ اور ظلم کرنا ہے۔ 2 دن سے میڈیا ڈائیورٹ کیا ہوا ہے صرف اسی بات کے لیے، اور لاہور ہائی کورٹ کا آرڈر موجود ہے۔ ریاستی دہشت گردی، تشدد اور غنڈہ گردی وہ ہوتی ہے جو آپ کی سکرینز پہ اس وقت ہو رہی ہے مسلم لیگ نون کے کارکنوں کے خلاف۔ وہاں کارکن نعرے لگا رہے ہیں، ان پہ ڈنڈے برسائے جا رہے ہیں، ان کو زد و خوف کیا جا رہا ہے، ان کو مارا جا رہا ہے۔ یہ ہوتی ہے تشدد، یہ ہوتی ہے دہشت گردی۔ اور لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے ہوتے ہوئے کوئی وارنٹ قانونی نہیں ہوتا، آپ کو کورٹ آف لا کا وارنٹ لینا پڑتا ہے۔ ہماری وکلا کی ٹیم لاہور ہائی کورٹ پہنچ چکی ہے اور وہ اس آرڈر کے اوپر مزید انڈورسمنٹ لے رہی ہے، اور کچھ ہی دیر میں انشاءاللہ جو آرڈر لاہور ہائی کورٹ کا ہے اس پہ لاہور ہائی کورٹ سے انشاءاللہ حمزہ شہباز کو وہی آرڈر ملے گا جس کا ذکر لاہور ہائی کورٹ کے آرڈر کے اوپر ہے۔ قانونی طریقہ یہ ہوتا ہے جو مسلم لیگ نون نے اپنایا ہے، یہ ہوتا ہے کہ آپ کورٹ گئے ہیں، یہ نہیں ہوتا کہ آپ کسی کے گھر پہ دہشت گردوں کی طرح دھاوا بول دیں۔ اور حمزہ شہباز دہشت گرد ہے؟ حمزہ شہباز مفرور ہے؟ ہم نے تو لندن سے آ کے گرفتاریاں دی جھوٹے الزامات کے اوپر، ہم نے تو ہر پیشی پہ پیش ہوئے، گھر میں بیٹھے ہیں، گھر کے اندر ہیں، نہ وہ بھاگے ہیں۔ کل کی جو آپ کی کارروائی تھی، آپ کس قسم کی حرکت کر رہے ہیں؟ عوام کو کیسے بے وقوف بنا رہے ہیں؟ پہلے 5 سال جھوٹ بولا گیا اور اب اگلے 9 مہینے جو اپنی کارکردگی ہے اس کو چھپانے کے لیے میں ڈالوں گا سب کو جیلوں میں۔ آپ ڈالیں سب کو جیلوں میں، آپ کریں جو آپ نے کرنا ہے، دھمکائیں نہیں۔ لیکن یہ ریاستی اداروں کو استعمال کرتے ہوئے وزیر اعظم اس وقت سیاسی انتقام لے رہا ہے، یہ پاکستان کی تاریخ لکھ رہی ہے۔ وہ قانون جو ایک آمر نے بنایا تھا سیاست دانوں کے خلاف، اس کو استعمال کرتے ہوئے یہ آمرانہ ذہنیت کا وزیر اعظم اس وقت اپوزیشن کے خلاف یہ ہتھ کنڈے استعمال کر رہے ہیں۔ قانون موجود ہے، عدالتیں موجود ہیں، نیب کو چاہیے کہ وہ عدالتوں سے رجوع کرے جن کا آرڈر ہے۔ اس وقت نیب لاہور ہائی کورٹ کے آرڈر کا کنٹیمپٹ کر رہی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کا آرڈر انہوں نے چیلنج کیا ہوا ہے سپریم کورٹ میں، جس کے اوپر کوئی آرڈر نہیں آیا۔ اور اس قسم کے نیب ذرائع، یہ نیب ذرائع کیا ہوتے ہیں؟ یہ نیب فواد چودھری کو انفارمیشن دیتی ہے، شہباز گل صاحب کو انفارمیشن دیتی ہے، اس کی ترجمانی ملک کا وزیر اعظم کرتا ہے، لیکن وہ ٹھوس ثبوت ان لوگوں کو نہیں دیے جاتے جن کے خلاف کیسز ہوتے ہیں، عدالتوں میں نہیں دیے جاتے جہاں سے کیسز میں لوگ بری ہوتے ہیں، جہاں سے بیل آرڈرز آتے ہیں۔ یہ تمام ٹھوس ثبوت صرف نیب کی تجوری میں رہتے ہیں لوگوں کی تصدیق کرنے کے لیے۔